अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर 2025 की 27 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की भी टॉप लीड, ब्रेकिंग डेवलपमेंट, बिग न्यूज़ सुहेल आफरीदी साहब का, यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के फ्रंट लाइन टाइगर, वॉरियर, फाइटर, आईएसएफ के रूह रवां, नौजवानों के दिलदादा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हालिया जान सुहेल आफरीदी साहब का लाहौर का दौरा है, जिसकी लाइमलाइट इतनी शिद्दत से आगे बढ़ चुकी है कि अब बड़े बड़े जो मरूसी बुत हैं वो गिरते जा रहे हैं, पाश पाश होते जा रहे हैं और उनकी चीखें बहुत दूर दूर तक सुनाई दे रही हैं। आज लाहौर बार के अंदर उनका जो इस्तकबाल किया गया, ऐसा वालेहाना इस्तकबाल इससे पहले इस तरह की बार के अंदर लाहौर के अंदर शायद ही किसी का किया गया हो। लेकिन असल खबर तो अभी आ रही है जनाब। असल खबर कुछ और है। वो खबर क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एक तरफ तो नफरत और दूसरी तरफ बहादुरी, एक तरफ वस्तायत और दूसरी तरफ आवाम के दिलों में घर करना। एक तरफ खातून वज़ीर आला, दूसरी तरफ मर्द वज़ीर आला, लेकिन बीच में अगर इंप्रेशन किसी का खराब हो रहा है तो पंजाब के अंदर बसने वाले पंजाबियों का खराब हो रहा है। क्योंकि आपके यहाँ अगर कोई मेहमान आता है तो उसके साथ ऐसा तो रवैया रवा नहीं रखा जाता। थोड़ी देर पहले जमान पार्क के तरफ भी पुलिस की नफरी भारी बहुत मौजूद थी। फिर उससे पहले जिन जिन लोगों के घरों पर गए वहां पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद रही। इसके बावजूद सुहेल आफरीदी ने अपने टीम के हमरा वहां पर झंडे गाड़कर, वहां पर आकर लोगों के दिलों में जगह बनाकर यह साबित कर दिया है कि नौजवानों का जो मुस्तकबिल है वो रोशन है। ऐसी कोई मुश्किल वाली बात नहीं है जनाब। वन बाय वन पहले डिटेल शेयर करता हूं, फिर असल खबर की तरफ आऊंगा। जमान पार्क जाने वाले रास्तों को पहले कैनाल रोड और ठंडी सड़क से बंद कर दिया गया था। सुहेल आफरीदी के काफिले को दाखिले की इजाजत उस वक्त तक नहीं मिली, लेकिन अब थोड़ी देर पहले सुहेल आफरीदी जो है वो जमान पार्क पहुंच चुके हैं और उन्होंने लोगों से बात भी की है। मैं देख रहा था उज़्मा खानम साहिबा का बयान, वो कहती है इमरान खान 4 नवंबर और 2 दिसंबर को पैगाम दे चुके हैं कि पीटीआई फॉर्म 47 की जाली हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेगी। जनाब सुहेल आफरीदी को जमान पार्क जाने की इजाजत मिल गई। गुजरने के बाद रास्ते फिर बंद कर दिए गए ताकि ज्यादा रश ना पड़े। जबकि उज़्मा बुखारी साहिबा कहती हैं कि दूसरों को पॉइंट आउट करने वाले अपने वज़रा के बयानात भी देख लें। जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की गई, हमारा ज़र्फ है कि पंजाब में मौजूद है, लेकिन अब भी हम इनको मेहमानों की तरह देख रहे हैं। इंतहाई माजरत के साथ, इंतहाई माजरत के साथ। सबसे पहला सवाल यह है कि जब किसी को सहाफ़ियों के जरिए यह पूछवाया जाए कि आप यहां चर्च लेकर तो नहीं आए, इस तरह की बातें की जाएं, तो काउंटर आर्गुमेंट में अगर कोई बोलता है तो आप उसके ऊपर वावेला, उसको कहते हैं विच क्राइंग है, काउंटर आर्गुमेंट के ऊपर। और जो हो गया यानी अटक से लेकर लाहौर तक होता रहा, उसके ऊपर कोई सवाल ना करे। यह तो बहुत ही अफसोसनाक है। और अगर अभी भी आप मेहमान नवाज अपने आप को कहते हैं तो यह बहुत बड़ा सवालिया निशान रहेगा। अच्छा, अभी की लेटेस्ट आ रही है कि तमाम कारकुनान भी जमान पार्क के अंदर दाखिल हो चुके हैं। कारकुनान सुहेल आफरीदी के हमरा जमान पार्क के अंदर दाखिल हो चुके हैं। थोड़ी देर पहले तक इनको कारकुनान को रोका गया था, जबकि सुहेल आफरीदी को अंदर जाने की इजाजत मिली थी, लेकिन कारकुनान भी अंदर चले गए हैं। तो यह बहुत बड़ी अचीवमेंट है पीटीआई की। अच्छा, यह अचीवमेंट बहुत सारे लोगों के लिए वार्निंग साइन भी है, अलार्मिंग भी है। अब आप सोच सकते थे कि जिस हद तक स्पेस ना देने वाली सिचुएशन थी, उसमें सुहेल आफरीदी साहब अटक से पंजाब के अंदर एंटर हो भी सकते थे, जबकि एक शख्स एब्सकॉन्डर डिक्लेयर हो, इश्तिहारी हो, कई मुकदमात हो। तो इसका मतलब यह है कि बाय एनी मीन्स जिस तरह भी ये वेलर यानी बहादुरी का मुजाहरा करके स्पेस ली गई है, इस स्पेस का जो सबसे बड़ा डेंट है ना, वो पंजाब के तख्त पर बैठे हुए लोगों को पढ़ने लगा है और वफाक के तख्त के अंदर बैठे हुए लोगों को पढ़ने लगा है। ये याद रखिएगा, इनको अब ये रियलाइजेशन होने लग गई है। वरना आपको लगता है कि जमान पार्क के अंदर दाखिल होने दिया जाता सुहेल आफरीदी या उनकी टीम को या कारकुनान को, तो ये बड़ा मुश्किल था। अच्छा, अभी मैं मजीद चीज़ें शामिल करता हूँ। मीना खान आफरीदी साहब कहते हैं कि पंजाब के लोग बड़े मेहमान नवाज हैं, तहजीब याफ्ता है, लाहौर के लोग जिंदा दिलान हैं। जब भी बानी पीटीआई ने यानी इमरान खान ने इनको कॉल दी, लाहौर ने लब्बैक कहा। कल जो असेंबली में हुआ है, मैं समझता हूं वो सहाफ़ी नहीं, टाउट थे। ये लोग पेरोल पर थे, इनको जो टास्क मिला उन्होंने वो पूरा करना था। हम लाहौर और पंजाब वालों से खुश हैं। कल जो हमारा ये पंजाब के हुक्मरानों का वतीरा रहा है वो अफसोसनाक है। फिर सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं
کہ کل انہوں نے جو رویہ ہمارے پارلیمنٹیرینز اور وزراء کے ساتھ رکھا میرے ذہن سے بالکل نہیں نکل رہا. وزیر اعلیٰ پنجاب خیبر پختونخوا آئیں, دعوت دیتا ہوں, ان کو عہدوں کی تکریم سکھائیں گے. واٹ اے ماسٹر اسٹروک ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ اگر ایک مرد وزیر اعلیٰ جو کے پی کے پختونوں کا ریپرزینٹیو, 4 کروڑ پختونوں کا 4.5 کروڑ پختونوں کا ریپرزینٹیو یہاں آتا ہے, اس کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے, چاہے صحافی کر رہا ہے یا آپ کے سارجنٹ ایٹ آرمز کر رہے ہیں یا پولیس کر رہی ہے, واٹ ایور دا کیس اٹ از, انہوں نے آپ کو یہ والا سٹیٹمنٹ دے کر نا چاروں شانے چت کر دیا, آپ کی موروث سیاست کو بھی دبا دیا. تو آپ کو سمجھنا چاہیے تھا کہ مہمان ہے, ان کو مہمان بڑا پروٹوکول کے ساتھ ایگزیکٹو ٹو ایگزیکٹو ویلکم ہونا چاہیے تھا. اتنی سی تو بات ہے, کیا فرق پڑتا ہے بھائی. آپ کو ہار ہے عمران خان سے ہے نا, تو وہ اس وقت تو صوبے کا ایک بندہ ہے نا, وہ آ رہا ہے نا, تو اس کو تو آپ ایک پوزیشن بیرر ہے یار, مطلب میری سمجھ سے باہر ہے. پھر سہیل آفریدی کہتے ہیں یہ میرا پاکستان ہے, مجھے کہیں بھی جانے کے لیے کسی کے جواز یا اجازت کی ضرورت نہیں ہے. ادھر زمان پارک کے باہر پولیس کی بھاری نفری موجود تھی, کارکنان کو اندر جانے دے دیا گیا ہے. جبکہ آج پاکستان تحریک انصاف کا ایک رد عمل بھی آیا ہے. برطانیہ سے 2 خبریں, ایک خبر تو یہ ہے کہ جس طرح کا, بلکہ پہلے یہ سن لیں, پاکستان تحریک انصاف نے برطانیہ میں ہونے والی کچھ تقاریر سے اپنے آپ کو ڈسٹینٹ کر لیا, اور کرنا بھی چاہیے تھا. میری رائے یہ ہے کہ کرنا بھی چاہیے, ٹھیک کیا انہوں نے. برطانیہ میں ایک احتجاج کے دوران شریک خاتون کی تقریر پر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل. پاکستان تحریک انصاف واضح کرتی ہے کہ برطانیہ میں احتجاج کے دوران ایک خاتون کی جانب سے کی جانے والی تقریر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے. مزید یہ کہ یہ خاتون پارٹی کی کوئی عہدیدار بھی نہیں ہے. مذکورہ خاتون کے خیالات, زبان اور طرز گفتگو پارٹی کے موقف یا سیاسی سوچ کی عکاسی نہیں کرتی. پاکستان تحریک انصاف تشدد, اشتعال انگیزی, نفرت آمیز گفتگو اور غیر مہذب زبان کی اصولی طور پر مخالفت کرتی ہے. پاکستان تحریک انصاف جمہوری, آئینی اور پرامن سیاسی جدوجہد پر یقین رکھتی ہے اور کسی بھی فرد یا گروہ کی جانب سے اس کے برعکس طرز عمل کی حمایت نہیں کرتی ہے. مرکزی شعبہ اطلاعات نے یہ جاری کیا ہے. اچھا, ایک خبر تو یہ آ رہی ہے. دوسری خبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں, یہ والی گفتگو تو کبھی خان صاحب کے بیٹوں نے بھی نہیں کی, خان صاحب کی اہلیہ نے بھی نہیں کی, سابقہ اہلیہ نے. تو دوسری خبر یہ آ رہی ہے کہ جناب جو ایلیویشن لیول تھا معاملات کا, اس میں کسی حد تک کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے قاسم خان, سلیمان خان, جمائمہ خان, زلفی بخاری کو. اور میرے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہ ہے کہ وہاں پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو, یعنی ان کے جو وزارت داخلہ ہے یو کے کی, برطانوی, ان کو کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ قاسم خان اور سلیمان خان کے پاکستان آمد کی صورت میں ان کو فل پروٹوکول اور سیکیورٹی دی جائے. تو یہ اگر ہو جاتا ہے, ابھی یہ باتیں چل رہی ہیں, اگر یہ ہو جاتا ہے, آلریڈی کچھ دن پہلے چل رہا تھا کہ ان کو منع کر دیا گیا, اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ جنوری فروری میں پاکستان آئیں گے. اصل خبر میری نظر میں یہ ہے, اور یہ آنے والے چند دن میں ہمیں نظر آ جائے گی. سہیل آفریدی کہتے ہیں ابھی 1:30 ہوئے ہیں, کل شام 6 بجے ہمیں مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت دیں. یہ کل شام نہیں, 1 ہفتے بعد کہیں, پھر بھی جلسہ رکھ لیں, میں ان کو مکمل سپورٹ کروں گا, پتہ لگ جائے گا عوام کہاں کھڑی ہے. عمران خان کے بہادر کھلاڑی سہیل آفریدی لاہور ہائی کورٹ آج پہنچے تو ان کا بڑا شاندار استقبال کیا گیا. لاہور ہائی کورٹ بار کی جو فوٹیج شروع میں آپ نے ملاحظہ کر لی ہے, مینا خان آفریدی کہتے ہیں کہ میری بات اگر کوئی خود سے منسوب کرتا ہے تو یہ میرا قصور نہ دیتے ہوئے کہا کہ میں نے تو کوئی نام نہیں لیا, میں نے اگر نام لینا ہوتا تو یہ معاملات اس طرح سے نہ ہوتے. آج ترجمان تحریک تحفظ آئین پاکستان نے بھی سٹیٹمنٹ دیا ہے. وہ کہتے ہیں صوبے کے چیف ایگزیکٹو اور ان کے ہمراہ وزراء اور اراکین کے ساتھ پنجاب پولیس نے چکری سے لے کر پنجاب اسمبلی تک بدتمیزی کی اور ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک روا رکھا گیا. اس طرح نام نہاد ٹاؤٹ صحافیوں نے ان سے نہایت گھٹیا سوالات پوچھے جس کا مقصد انہیں نیچا دکھانا تھا, اور اس کے اوپر ہم مذمت کرتے ہیں. جناب شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں یہ لوگ پاکستان کو لسانیت کی بنیاد پر تقسیم کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کی یہ سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اچھا, تحریک انصاف نے رد عمل دیا ہے اس ساری سچویشن کے اوپر کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب حکومت اور اس کے ماتحت اداروں کی جانب سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل خان آفریدی, ان کی کابینہ, پارلیمنٹیرینز اور ہمراہ وفد کے ساتھ پنجاب میں روا رکھے گئے ناروا, غیر آئینی, توہین آمیز اور اشتعال انگیز سلوک کی بدترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے. یہ دورہ 26 دسمبر 2025 کو لاہور اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں پرامن جمہوری اور سیاسی سرگرمیوں کے طور پر شروع ہوا تھا, جس کا مقصد پارٹی کارکنوں سے ملاقات اور عوامی مسائل پر بات چیت تھا, مگر اسے دانستہ طور پر پنجاب کی جعلی اور غیر نمائندہ حکومت نے سیاسی انتقام, فاشزم اور نفرت انگیز سیاست میں بدل کر رکھ دیا. جناب اور اس کے بعد جو سہیل آفریدی صاحب کے متعدد جگہوں کے اوپر لوگوں سے بات چیت ہوئی, زمان پارک کی رونقیں بحال ہونے کے اوپر ان کے کامنٹ آئے, آئی ایس ایف کے زیر انتظام ورکرز کنونشن میں شرکت کے لیے پہنچے. میرے خیال میں ایک جو بالکل انڈرمائن قسم کی پولیٹیکل موو جس کو سمجھا جا رہا تھا, اس کو انہوں نے ایلیویٹ کیا ہے. بہت کم ٹائم کے اندر لوگوں کو نہ صرف عمران خان صاحب کے فارمولے اور موٹیو کے اوپر کھڑا کرنے میں پورا کردار ادا کیا ہے, بلکہ ان کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے کہ آپ آئیں اور یہ والا کام کریں.
میں آپ کو سچی بتا رہا ہوں کہ پچھلے 3 سال کے اندر یہ چیلنج ہے میرا، پچھلے 3 سال کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ایسا ینگ رہنما نہیں ملا جو یہ کر سکا ہو۔ پنجاب کی بزدل قیادت تھی، باقی صوبوں کے اندر اپنی گلی میں کھڑے ہو کر ایک پلیکارڈ کارڈ نہیں کھڑا اٹھا سکتے تھے، اور اب چاہے یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہوا ہے، جو کچھ لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ ایسا ہو نہیں سکتا تھا، چاہے یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہوا ہے یا چاہے یہ وائبرنٹ ہے، دونوں صورتوں میں مار گیا سہیل آفریدی، یہ میں آپ کو بتا دوں، اور اس کی لانگ ٹرم امپلیکیشنز ہوں گی، آنے والے دنوں میں دیکھنے کو ملیں گی۔ آپ نے سہیل آفریدی صاحب کے لیے میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں، اور اصل خبر جو میں نے آپ کو لندن سے دی ہے اس کا بھی انتظار کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔